पहले तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल को कलअदम करार दिया गया है। आप किस तरह से देखते हैं इस फैसले को? व्हाट इज योर टेक ऑन इट? सबसे पहले, This decision is of course subject to appeal. Let's see कि गवर्नमेंट इसमें अपील करती है नहीं करती, कैसे इसको आगे लेके चलते हैं। और what is interesting is कि उन्होंने आर्मी एक्ट की एक शिक को कलअदम करार दे दिया और उसके जो जेडी मामला थे उनको भी कलअदम करार दिया और कहा कि ये आइन से मुतसाद है। ये पहली दफा तो मिलिट्री ट्रायल्स नहीं हुए और सिविलियंस को पहली दफा ट्राई तो नहीं किया जा रहा। पहला केस इस पे शायद FP के नाम से मशहूर है और इसके बाद रावलपिंडी बार एसोसिएशन ने भी चैलेंज किया और वहां पे भी इसको बगौर देखा गया। अब ये ट्रायल्स की जरूरत क्यों पड़ती है, ये एक क्वेश्चन है जिसको हमें एड्रेस करना जरूरी है। क्या जो सिविलियन सेटअप है उसके अंदर इस तरह के ट्रायल्स चलने चाहिए, नहीं चलने चाहिए, क्या चल सकते हैं और क्या डिस्टिंक्शन है मिलिट्री कोर्ट्स की इस सारे सिलसिले में? इस पर बहुत बहस हुई और एक ये बहस आलमी अदालत तक गई और वहां पे भी मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर जो क्रिटिसिज्म आया वो 4 किस्म का क्रिटिसिज्म था। एक कि जो जजेस हैं उसके वो ट्रेन्ड जजेस नहीं होते जी। और इसका जवाब ये था कि इसमें जजेस की ट्रेनिंग तो अपनी जगह पे है। बात ये है कि जो प्रोसिक्यूशन वाले हैं और जो जज हैं वो ये हल्फ उठाते हैं कि वो हकायक को सामने रखते हुए फैसला करेंगे। क्रिमिनल ट्रायल्स जो वो हकायक पे चलते हैं और उसके लिए इस तरीके से हकायक को प्रेजेंट किया जाता है वो इम्पोर्टेंट होता है। वहां पे भी आलमी अदालत ने भी कहा कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री जस्टिस सिस्टम है उसमें हमें अनफेयर कोई चीज नजर नहीं आती, वो भी कोर्ट सिस्टम का हिस्सा है। और अगर वहां पे ट्रायल हुआ एक आदमी का जो कि फौजी नहीं था पाकिस्तान में, जिसके मुतालिक ये था कि वो जासूसी कर रहा था, उसका ट्रायल भी जो है उसमें सिर्फ अगर उसको एक अपील का हक दे दिया जाए और पाकिस्तान ही की अदालतों की नज़ीर उन्होंने सामने रखी और कहा कि बिल्कुल हक मौजूद है, आर्टिकल 199 तहफ़्फ़ुज़ देता है किसी भी शख्स को जिसका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में। तो ये एक पहलू हो गया। दूसरा पहलू ये है कि जो हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो वर्चुअली कोलैप्स कर गया हुआ है। वो इसलिए कोलैप्स कर गया है कि हमारे प्रोसिक्यूटर्स जो है उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं होती, इसलिए कोलैप्स कर गया है कि इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर नहीं होती और वो इसलिए भी कर गया हुआ है कि उसमें डिलेज बहुत है। और आर्मी एक्ट में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई कंटोनमेंट के मुतल्लिका जो चीजें हैं, कंटोनमेंट से जो सारे सिलसिले हैं और वहां पे अगर कोई तनसीबात को नुकसान पहुंचाया जाए या इसको मुलव्वस हो फौजी भी उनके साथ, तो ये ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में। अच्छा अशरफ साहब, कता कलामी के लिए माजर, जैसे आपने कहा कि सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल कोई नई बात नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त बात है, पहले भी होते रहे हैं, लेकिन आप ही ने कहा कि बहुत सारे सवालात उठते रहे हैं उसकी ट्रांसपेरेंसी के ऊपर, फेयर ट्रायल के ऊपर और फिर उसके बाद अपीलें जो दीगर कोर्ट्स के अंदर होती है उस पर भी इदरीस खटक केस है या हसन अस्करी केस है इन रीसेंट टाइम्स। तो ये जो पर्टिकुलर मैटर है खास तौर पे 9 मई वाला, जब इसकी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स होंगी, फौजदारी अदालतों में चलेगा, तो एविडेंसेस तो मौजूद हैं, वीडियो एविडेंसेस मौजूद हैं, तो आपको नहीं लगता कि वीडियो एविडेंसेस बहुत सपोर्ट करेंगे प्रोसिक्यूशन को भी और क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स अगर इस तरह से फौजदारी अदालतों के अंदर हो तो भी मामलात को सेटल किया जा सकता है? इन तहफ़्फ़ुज़ात को एड्रेस करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने सवालात किए और उस पर 3-4 चीजें बताई गई कोर्ट को। एक, ये रीजन दिए जाएंगे, ये नहीं होगा कि आप 2 सत्र में गिल्टी और नॉट गिल्टी का वर्डिक्ट दे देंगे। दूसरा कि वो ट्रायल जो होंगे वो शफाफ इसलिए भी होंगे क्योंकि लोग उसके अंदर जाके उसको विटनेस कर सकेंगे। तीसरा कि अपनी मर्जी का वकील करने की इजाजत होगी और अपील की भी इजाजत होगी। और ये तक सोचा गया था कि फिर आर्टिकल 199 के तहत ये हाई कोर्ट में भी जा सकते हैं। दोनों चीजों को देखा जा सकेगा, प्रोसीजर को भी और किस तरीके से एविडेंस को पेश किया गया उसको भी। तो ये सब तहफ़्फ़ुज़ात। एक पहलू के ऊपर मैं जरूर निशानदेही करना चाहूंगा, वो ये कि अगर यही बातें अगर कर दी जाएं तो इसका मतलब है कि फौजी भाई जो है हमारे, चाहे वो आर्मी के हों, एयरफोर्स के हों या नेवी के हों, उनको फेयर ट्रायल नहीं मिलता।
ان کا حق نہیں فیئر ٹرائل کا، پھر تو یہ آپ عدالتیں بالکل ہی بند کر دیں، آپ آرمی ایکٹ کو ہی ختم کریں. یہ اسی چیز کے مترادف ہے. اور ایک اور بہت امپورٹنٹ پہلو ہے سارے سلسلے کا، کیا صرف یونیفارم میں ہی فوج میں لوگ کام کرتے ہیں؟ کیا یونیفارم ہی میں لوگ ہیں جو ایئر فورس میں اور نیوی میں کام کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگ ایسے ہیں، اور ان کی تعداد چھوٹی نہیں، بہت بڑی تعداد ہے، جو کہ فوجی تنصیبات پہ بھی کام کرتے ہیں، فوج کے اندر کام کرتے ہیں، ایئر فورس میں کام کرتے ہیں، نیوی میں. کیا ان کو پھر آپ ٹرائی نہیں کر سکیں گے ملٹری کورٹ میں؟ آرٹیکل 8 کہاں جائے گا؟ آرٹیکل 8 تو صاف طور پہ ان چیزوں میں متعلق نشاندہی کرتا ہے، اور وہاں کوئی فوج کی بات نہیں ہے، وہ ان لوگوں کی بات ہے، چاہے وہ پولیس میں ہو، چاہے وہ فوج میں ہو، جن کے یہ معاملات جو ہیں ان کو الگ طریقے سے دیکھا جاتا ہے. لیکن آپ کو یہ نہیں لگتا ان کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان انڈورس کر دیتی اس معاملے کو تو پھر مستقبل کے لیے ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جاتا اور پھر سویلینس کو ملٹری کورٹ میں ٹرائی کرنا بڑا آسان ہو جاتا؟ نہیں، آسان تو کبھی بھی نہیں رہا، پہلے بھی آسان نہیں تھا. اور اس فیصلے ابھی ہم نے کوئی بھی ایک ٹرائل دیکھا جس میں یہ شکوک و شبہات جو ہیں یہ حقائق میں ٹرانسلیٹ ہوئے ہوں؟ پنپنے دینا چاہیے ان ساری چیزوں کو. اور یہ فوج کوئی باہر سے آئی ہوئی فوج نہیں ہے، یہ ہمارے ہی بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں وہاں کام کرتی، اور ہمارے ہی ساتھ پڑھے ہوئے لوگ ہیں جو کہ ہمارے جماعت سے، ہماری اسکول سے، کالج سے، یونیورسٹی سے وہ فوج میں گئے، ایئر فورس میں گئے. تو کیا وہ الگ مخلوق ہے؟ کوئی نہیں. یہ ہم نے یہ جو اپنے تئیں تقسیم کر دی، ہمیں مل کے کام کرنا ہے. اور کس کے لیے کام کرنا ہے؟ پاکستان کے لیے کرنا ہے. تو کیا یہ پاکستان کی سالمیت کے اوپر یہ حملہ نہیں تھا؟ کیا آج تک کبھی کسی دشمن کو یہ ضرورت ہوئی ہے کہ وہ پینیٹریٹ کر کے یہاں تک؟ لیکن اشرف صاحب اب جب کہ فوجداری عدالتوں میں یہ معاملہ چلے گا ایز پر دی آرڈر آف دا سپریم کورٹ، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو کرمنل کورٹس ہے یہاں پر یہ معاملہ اس طرح سے ٹیک اپ نہیں کیا جا سکتا جیسے یہ ملٹری کورٹ کے اندر ہوتا؟ دیکھیے، کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے 3 چیزیں میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہیں. ایک، سپیڈ، بہت تیزی سے کام ہونا چاہیے. نمبر 2، جب آپ کو ٹرائل جو ہے سپیڈ میں لانا ہے تو پھر انشور کرنا ہوگا کہ گواہ بھی آئے اور جس کا ٹرائل ہو رہا ہے وہ بھی عدالت کے سامنے آئے. اب نے دیکھا کہ کئی کیسز میں انڈائٹمنٹ بھی نہیں ہوتی، یعنی جو فرد جرم ہے وہ کئی برس لگ جاتے ہیں فرد جرم عائد ہونے میں. تو یا تو سپریم کورٹ یہ بھی کہہ دیتا کہ جب یہ سویلین کورٹس میں جائیں گے تو یہ 14 دن کے اندر، 21 دن میں، 30 دن میں ان کیسز کا فیصلہ کریں گے، کیونکہ ہماری ملک کی سالمیت کی بات ہے. اور کیا اس طریقے سے جب آپ کریں گے تو کیا لوگوں کو یہ حوصلہ نہیں ہو جائے گا کہ وہ جب دل چاہے وہ آپ کی سینسیٹیو تنصیبات کے اوپر حملہ کر دیں، ان کو نظر آتش کر دیں، ان کو جلا دیں، ان کو توڑ دیں؟ اس کا یہ پہلو بھی تو دیکھنے والا ہے. یاد رکھیے، جی پلیز یاد رکھیے، یہ کبھی بھی نہیں ہوتا کہ کوئی قتل کی سزا موت ہے نا، تو جب سے آپ نے موت کی سزا قتل کے لیے تجویز کی تو کیا قتل ہونے کم ہوئے ہیں؟ نہیں، بیکاز یہ سویئر جو پنشمنٹ ہے نا، یہ آنسر نہیں ہے. آنسر کیا ہے؟ جس تیزی کے ساتھ اور جس سرٹنٹی کے ساتھ، یعنی جس تیزی کے ساتھ فیصلہ آئے اور جب پتا ہو آپ کو کہ اس کے اندر سزا لازم ہو جائے گی، تو وہ جرم کی بہکنی کے لیے بھی ہے، اس کو روکنے کے لیے. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں، وفاقی حکومت اپیل میں جائے گی یا ان کو اپیل کرنی چاہیے اس فیصلے کے خلاف؟ میرا خیال ہے ایک اپیل کا جو حق ہے اس کو استعمال ضرور ہونا چاہیے تاکہ یہ سارے کے سارے معاملات نثر کے سامنے آ جائیں. یہ بھی حتمی فیصلہ نہیں ہے، یہ قابل اپیل ہے. اور ظاہر ہے جب اپیل ہوگی تو سپریم کورٹ کا یہ 5 رکنی بینچ تھا، اس سے بڑا بینچ بنے گا، یعنی وہ 7 رکنی یا 9 رکنی بینچ ہوگا جو پھر اپیل سنے گا. جی ایسا ہی ہے، کیونکہ پھر ان کو مد نظر یہ بھی رکھنا ہے کہ ایف بی علی کیس کو بھی دیکھنا ہے، ان کو دیکھنا ہے راولپنڈی کا کیس بھی جو راولپنڈی بار ایسوسی ایشن نے دائر کیا. یہ دونوں کیسز جو ہیں یہ لینڈ مارک ڈیسیژنز ہیں، اور آرمی عدالت جو ہے اس نے بھی اس کے اوپر اپنی اوپینین دی ہوئی ہے. ان سب چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا. آپ کو ایک اور بات جو مجھے کھٹکتی ہے،
اور وہ کھٹکتی کیا ہے مجھے بات کی یہ کہا جاتا ہے کہ ملٹری کورٹس کے فیصلے میں مختصر فیصلہ ہوتا ہے, اس میں ریزنز نہیں ہوتے. تو آج کا جو فیصلہ ہے اس میں ریزنز تو نہیں تھے نا, اس تو لکھا ہوا ہے کہ ہم ریزنز بعد میں دیں گے. تو جب آپ جس چیز کے اوپر معترض ہیں آپ خود وہ کیا کر رہے ہیں؟ کیا سپریم کورٹ جو ہے وہ یہ اس چیز پہ اعتراض کر سکتی ہے کہ ماتحت عدالتیں یہ نہیں کر سکتی اور ہم کر سکتے ہیں؟ تو شاید یہ تضاد ہے جس کو میرا خیال ہے ریکنسائل کرنا بڑا ضروری ہے.